जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ शरीफ चिश्ती बिज़नेस प्लान में आज आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज मैं किसान भाइयों के लिए और जो डेयरी फार्मर हज़रात हैं, ख़ास तौर पे जिन्होंने लियारी रखी हुई है, उनके लिए ये मैं एक बहुत ही अच्छी और बहुत ही नायाब वीडियो लेके आया हूँ। बहुत से किसान भाइयों के मैं कमेंट्स और जो काले हैं वो भी मैं देख रहा था कि वो पूछ रहे थे कि जो लियारी में आजकल बहुत ज़्यादा बीमारी जो है शिद्दत अख्तियार करती जा रही है, वो है साड़ू की बीमारी। साड़ू की बीमारी, इसके बारे में इसकी जो मालूमात हैं वो आज मैं आपको दूंगा कि इसकी इलामात क्या हैं, इसकी वजूहात क्या हैं और इसके अलावा इसका तरीक़ा इलाज क्या है। ये तीन चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। इंशाल्लाह साड़ू के बारे में आपको किसी से पूछने की नौबत नहीं पेश आएगी। सबसे पहले जो है इसकी जो बेसिक वजह है साड़ू की, उसके बारे में बात करते हैं कि जानवरों के थनों में साड़ू जो है वो क्यों आता है। साड़ू की जो सबसे बेसिक वजह है वो ये है कि जब हम जानवर की चुआई करते हैं, जब हम उसका दूध दोते हैं, तो उस वक्त जब थनों में दूध बाकी रह जाता है, उसकी ठीक तरीके से हम सफाई नहीं कर पाते। अगर थनों में जो दूध थोड़ा बहुत भी रह गया तो अगले दिन आपका जो जानवर है उसके हवाने में साड़ू की प्रॉब्लम हो जाएगी। सबसे पहली वजह ये है, जब भी आपने चुआई करनी है तो थन जो है बिल्कुल साफ़ करने हैं कि उसमें कोई ज़रा भी दूध बाकी ना रहे। अगर आपसे थनों की सफाई ठीक तरीके से नहीं हो रही तो आप उसके बाद जो उसका बच्चा है उसको छोड़ दें, वो खुद ही उसकी सफाई कर देगा। सबसे बेसिक वजह ये है। उसके अलावा जो दूसरी वजह है वो ये है कि हम जानवरों के दूध दोने का दौरानिया जो है अगर लंबा कर देते हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आप उसको एक टाइम दो टाइम उसका दूध दो रहे हैं तो एकदम ही आप उसका अटपारा कर देते हैं, 24 घंटों पे उसको कर देते हैं, तो ऐसे हालात में भी साड़ू का खदशा होता है। अगर आपने उसको यानी 5वां माह या 6ठा माह चल रहा है, जानवर को भगाना है कि उसका दूध छुड़वाना है, तो आप आहिस्ता आहिस्ता एक तरतीब वाइज ग्रेजुअली उसका दूध जो है वो छुड़वाएं। एकदम अगर आप उसको 24 घंटों पे 36 घंटों पे कर देंगे तो तब भी साड़ू की प्रॉब्लम जो है वो आ जाती है। और इसके अलावा जो तीसरी मेन वजह है वो है बैलेंस डाइट, यानी मुतवाज़न ग़ज़ा का ना होना, ख़राब ग़ज़ा का होना। बाज़ औक़ात हम फंगस वाली, जिसे उल्ली वाली भी कहते हैं, ग़ज़ा हम जानवरों को डाल रहे होते हैं, गंदी खुराक हम उसको खिला रहे होते हैं। और इसके अलावा जो हम रोटियां वगैरह उसको मकई वगैरह खिलाते हैं वो भी फंगस वाली और उल्ली वाली गंदी होती है, जिसमें बदबू आ रही होती है। वो हम अपने जानवरों को पानी में भिगो के खिला रहे होते हैं, जिसमें तूड़ी भी आ जाती है, गंदा सैलज कीड़ों वाला वो भी आ जाता है। इसके अलावा जो चारा होता है वो 2-3 दिन वाला जो पड़ा होता है वो हम जानवर के आगे फेंक देते हैं, जिसकी वजह से उसका जो मैदा है वो प्रॉब्लम में आ जाता है और मैदे की बिना पे जो दूध का सिस्टम है वो भी ख़राब हो जाता है। दूध में से स्मेल और बदबू आना शुरू हो जाती है, जिसकी वजह से बैक्टीरिया जो है वो अपनी एक्टिविटी करते हैं और हैवाने में वो बहुत बड़ा अपना किरदार अदा करते हैं, जिसकी वजह से भी साड़ू की प्रॉब्लम जो है वो जानवरों में आ जाती है। तो इसके हल के लिए जो मैंने वजूहात बताई हैं उसका तदारक कीजिए, यानी कि अच्छी ग़ज़ा उनको खिलाइए और इसके अलावा उसको अगर टाइम टेबल है तो वो ठीक कीजिए। इसके अलावा उसके थनों की सफाई कीजिए। अगर ये तीन चीज़ों को आप मद्देनज़र रखते हैं तो आपका जानवर कभी भी साड़ू में मुब्तला नहीं होगा। ये थी वजूहात। और अब इसके अलावा मैं आपको बताता हूँ कि साड़ू का जो इलाज है वो आपने किस तरह करना है। साड़ू का इलाज के अलावा पहले मैं इसको आपको इलामात बताता हूँ कि साड़ू कितनी किस्म का जानवर में आता है, किस तरह आता है और क्या इसमें प्रॉब्लम होती है, कि आपको किस तरह पता चलेगा कि मेरा जानवर जो है वो साड़ू की बीमारी में मुब्तला हो चुका है। जब आपको उसकी इलामात के बारे में पता चलेगा तब ही आप उसका इलाज कर पाएंगे। सबसे पहली इलामत जो है वो जानवर को जो हैवाना है वो सूजन का शिकार हो जाता है, सूज जाता है, उस पर सोजश आ जाती है। सबसे पहला ये मसला है। सोजश बाज़ औक़ात नहीं भी आती, वो साड़ू की कोई और भी किस्म हो सकती है। इसके अलावा जो उसके थन हैं वो कभी कभार एक थन में भी साड़ू आ जाता है, एक थन छोटा हो जाता है, उसमें से खून आना शुरू हो जाता है, बाकी जो 3 थन होते हैं उनमें से पूरा दूध आ रहा होता है। ये भी साड़ू की एक इलामत है।
جانور جو ہے وہ ہاتھ نہیں لگانے دیتا، اس کے ایوانے میں سوزش آ جاتی ہے اور اس کا ایوانہ جو ہے اور تھن جو ہے وہ درد کرتے ہیں جب ہم اس کا دودھ نکالتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ اس کی علامت یہ بھی ہے ساڑو کی کہ جب ہم دودھ نکالتے ہیں تو ان میں سے خون اور ریشہ آ رہا ہوتا ہے، تو یہ ایک بڑی خطرناک مرض ہے جس سے آپ کا جانور بالکل ڈیمیج اور تباہ ہو جاتا ہے، اس کو ساتھ ساتھ ہلکا ہلکا بخار بھی ہوتا ہے۔ تو اس لیے اس کا بر وقت اگر علاج نہ کیا جائے تو تھن کی خرابی بھی ہو سکتی ہے، حیوانے کی خرابی بھی ہو سکتی ہے، اس کا دودھ جو ہے وہ بالکل خشک ہو سکتا ہے، دوبارہ اس کو دودھ پہ لانے کے لیے آپ کو بہت سارا عرصہ لگ جائے گا اور پھر بھی اس نوبت پہ آپ کا جانور نہیں آئے گا جس نوبت پہ پہلے ہے۔ تو اس کے علاج میں آپ نے ذرا بھی غفلت نہیں کرنی، ذرا بھی کوتاہی نہیں کرنی۔ اگر آپ کو تھوڑی سی بھی اس میں پرابلم نظر آتی ہے تو آپ نے کسی اچھے ڈاکٹر سے رجوع کرنی ہے۔ اس کے علاوہ میں آپ کو کچھ دیسی نسخہ جات بتا رہا ہوں، اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ نسخے بھی استعمال کر سکتے ہیں جو مجرب ہیں، آزمائے ہوئے ہیں، ہم اپنے ڈیری فارم پہ لیاریوں پہ آزما رہے ہیں، تو الحمدللہ اس کا رزلٹ بہت ہی اچھا آ رہا ہے۔ وہ نسخے کیا ہیں؟ اگر آپ کے جانور کو ساڑو کی پرابلم ہو گئی ہے تو سب سے پہلے دیسی نسخہ میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں جو بہت سے ڈیری فارمر چاہے کتنے ہی سائنسدان ہوں، انگریزی ادویات استعمال کرنے والا ہوں، تو یہ نسخہ وہ لازمی استعمال کرتے ہیں۔ وہ کیا ہے؟ وہ ہے تھوم کا نسخہ۔ اس میں اینٹی بائیوٹک وہ تمام غذائی اجزاء موجود ہوتے ہیں جو آپ کے جانوروں کو فوری طور پہ ایفیکٹ ڈالتے ہیں، جو مرض ہے وہ کنٹرول کرتے ہیں۔ تھوم جسے ہم لہسن بھی کہتے ہیں، تھوم کی کھیر تیار کر کے آپ نے اپنے جانور کو کھلانی ہے۔ اس کا طریقہ کار میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ نے 1.5 لیٹر جو ہے وہ دودھ لینا ہے، کچا دودھ ہو جائے، گائے کا ہو جائے، بھینس کا ہو جائے، جس طرح کا بھی ہو جائے، تو اس میں 1 پاؤ آپ نے تھوم یعنی لہسن ڈالنا ہے اور آپ نے 1 پاؤ اس میں چینی ڈالنی ہے۔ اس کو آپ نے اچھی طرح مکس کر کے، تھوم کو تھوڑا سا آپ گرینڈ بھی کر سکتے ہیں تاکہ جانور جو ہے وہ آسانی سے کھا لے اس کو تھوڑا سا گرینڈ کر کے آپ نے دودھ میں ڈال دینا، چینی بھی ڈال دینی ہے، اس کو بوائل کے لیے آپ نے چولہے پہ رکھ دینا ہے، اچھی طرح آپ نے اس کو بوائل کرنا ہے، ابالنا ہے، جس طرح ہم کھیر بناتے ہیں اس طرح تقریباً آدھا گھنٹہ اس کو آپ نے اس عمل میں سے گزارنا ہے۔ جب وہ ایک مکس اچھی طرح کھیر کی شکل اختیار کر گئی آپ نے اس کو چولہے سے اتار لینا ہے نیچے، اور جب یہ ٹھنڈا ہو جائے آپ نے اس میں انگلی رکھنی ہے اور 7 آپ نے گننے ہیں، مطلب کہ آپ کی انگلی وہ برداشت کر رہا ہے، تو وہ آپ نے جس طریقے سے مرضی کھلائیں، آٹے میں پنیاں بنا کے کھلائیں یا نالکے کے ذریعے آپ اس کے منہ میں، یا ویسے وہ جانور آپ کا کھا سکتا ہے تو فیلن گوٹ ہے، آپ اس کو کھلا سکتے ہیں۔ نسخہ نمبر 1 یہ بہت ہی اچھا نسخہ ہے، آپ اس کو اپلائی کریں، آپ کا جو جانور ہے انشاءاللہ 2 دن میں 3 دن میں جو ہے ٹھیک ہو جائے گا۔ اگر ٹھیک ہو بھی جائے تو پھر بھی آپ نے یکے بعد دیکھرے اس کو یہ نسخہ آزماتے رہنا ہے۔ اس کے علاوہ جو بالکل ہی آسان اور سستا نسخہ ہے وہ میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں، وہ ہے میٹھے سوڈے کا نسخہ۔ ہر گھر میں تقریباً ہر دکان پہ موجود ہوتا ہے میٹھا سوڈا، تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ 1 چھٹاک آپ نے میٹھا سوڈا لے لینا ہے اور اس کو پانی میں حل کر کے اپنے جانور کو پلا دینا ہے۔ اس کے بعد آدھا کلو دیسی گھی، کیونکہ جو یہ سوڈا ہوتا ہے میٹھا سوڈا، یہ جانور کو اندر سے واش کر دیتا ہے، جو آپ کے تھنوں کی جالی بند ہو گئی ہے، ریشہ آ گیا ہے، پیپ آ گیا ہے، اس کو یہ 1 دن میں واش کر دے گا جانور کے معدے کو بھی اور حیوانے کو بھی۔ تو اس کے اوپر آپ نے جو دیسی گھی ہوتا ہے کم سے کم آدھا کلو وہ اپنے جانور کو پلانا ہے، تاکہ جو اس کے مضر اثرات ہیں وہ دور ہو جائیں اور جو تھن ہے وہ بالکل صاف ہو جائے۔ یہ بھی ایک بہت ہی اچھا نسخہ ہے، آزمایا ہوا نسخہ ہے اور بہت ہی سستا۔ اس سے آپ کے جانور کے جو کمزور ہو گیا جسمانی طور پہ، وہ کمزوری بھی اس سے آپ دور ہو جائے گی جانور کی۔ اور جو تیسرا نسخہ میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ کالی زیری جس کو ہم کہتے ہیں، پنجابی زبان میں کالی جیری بھی کہتے ہیں، وہ آپ نے لے لینی ہے تقریباً آدھا پاؤ۔ اس کو اچھی طرح آپ نے گرینڈ کر لینا ہے یا دوری وغیرہ میں کوٹ لینا ہے۔ تو اس کے ساتھ آپ نے آدھا کلو جو مکھن ہے وہ ایڈ کر لینا ہے، آدھا کلو مکھن اور کالی زیری، اس کو آپ نے مکس کرنا ہے اور 1 چھٹانک سے کم، آدھا چھٹانک ہو جائے، 100 گرام ہو جائے، اس میں آپ نے میٹھا سوڈا بھی ایڈ کر دینا مکھن میں، اس کا پیڑا بنا کے آپ نے اپنے جانور کو کھلا دینا ہے۔ شام کے ٹائم آپ نے کھلانا ہے۔ یہ تینوں نسخے آپ نے
شام کی جو آپ دودھ نکالنا ہے اس کے بعد ہمیں کھلانا ہے، اس کے بعد جانور کو پانی نہیں پینے دینا۔ تو یہ تینوں نسخے بہت ہی اچھے ہیں، آپ اپنے جانوروں کو آزمائیں، الحمدللہ بہت ہی اچھا رزلٹ ملے گا۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ میرے چینل چشتی بزنس پلان کو سبسکرائب کیجئے۔ جانوروں کو ایسے ہزاروں نسخہ جات میرے چینل پہ پڑے ہیں، آپ اس کو آزما کے اپنے جانوروں پہ اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو میرے چینل